پس ما لالای دی خدای را جوړ کی کپ ډاکټری کپ حکیمی نو یا تا پاس کړی یا مش پاس کړی پس ما لالای دی خدای را جوړ کی کپ ډاکټری کپ حکیمی نو یا تا پاس کړی یا مش پاس کړی پس ما لالای دی خدای را جوړ کی کپ ډاکټری کپ حکیمی نو یا تا پاس کړی یا مش پاس کړی ہم لوگ مل جل کر کے یہ بلوچستان کے لیے کچھ کریں بھائیوں کی طرح تاکہ ہم اپنے صوبے کے لیے خدمت کریں. میں نور محمد دمر جو قرارداد پاس کیا میں ان کا حمایت کروں گا. ہماری پارٹی کی طرف سے میں اپنی طرف سے نصر اللہ زیر کہہ رہے پچھلے حکومت میں بھی یہ قرارداد پاس ہوا ابھی بھی ہم لوگ کہہ رہے کہ بھائی یہ قرارداد وفاق سے ہم لوگ مطالبہ کر رہے پپشتو کی وائی پزما لالائی دی خدای را جوڑ کی کپ ڈاکٹری کپ حکیمی نو یا تا پاس کرے یا مش پاس کرے. ڈیرا ڈیرا شکریہ سپیکر صاحب. جی شکریہ.